अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा भाई, कल हम लोगों ने क्या क्या चीज़ें की थी, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक है, कल हमने स्टार्ट किया था हुरूफुल हिजा से, ठीक है। कि टोटल हुरूफुल हिजा, हुरूफुल हिजा बेसिकली अरबिक अल्फ़ाबेट्स को कहते हैं। और टोटल 28 होते हैं या 29, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर उलमा के नज़दीक 28 ही कहा जाता है कि 28 है। और जो इनमें फ़र्क आता है कि कोई 29 क्यों कहते हैं, वो इस वजह से कि वो फिर अलिफ और हमजा को अलग अलग लेटर्स कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, शुरू से लेके आखिर तक अलिफ ही है ना, हमजा हमें नजर नहीं आ रहा, ठीक है। तो वो जो कहते हैं कि अलिफ और हमजा एक ही है, तो उनके नजदीक 28 लेटर्स हैं। जो कहते हैं अलिफ अलग है और हमजा अलग है, तो फिर उनके नजदीक 29 लेटर्स हैं, ठीक है। एक बात ये कल की थी। अच्छा, उसके अलावा बात की थी हुरूफ हो गए, ठीक है। हुरूफ के बाद हमजा और अलिफ का फर्क किया था कि अलिफ वो होता है जिसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती, ठीक है। हरकतें कौन सी थी? जबर जेर पेश तीन, ठीक है। और ये सुकून की अलामत है। अलामतें बहुत सारी हमने की थी ना, ये भी अलामत है, खड़ी जबर। ये जबर और अलिफ को मिलाकर एक अलामत बन जाती है, ठीक है। शद अलामत है, वो जो मद का साइन होता है, वो सब अलामतें हैं, ठीक है। तो जिस भी अलिफ के ऊपर या तो तीनों हरकत में से कोई हरकत हो या सुकून का साइन हो, ठीक है, अलाम जज़म जिसे हम कहते हैं, तो फिर हम कहेंगे ये हमजा है। और जो अलिफ ऐसे खाली लिखा हुआ होता है वो अलिफ कहलाता है, ठीक है, जिसके ऊपर कोई हरकत या सुकून का साइन नहीं होता, ठीक है। अच्छा, ये एक बात हो गई थी, हमजा और अलिफ का फर्क हो गया, हरकत हो गई, सुकून का साइन हो गया। फिर बात की थी हमने कि लफ्ज जो होते, एक वर्ड होता है, ठीक है, तो वो कैसे बनता है? वो ये हुरूफ, हरकत और अलामात को मिलाकर बनता है, ठीक है। कोई भी वर्ड है, उसमें देखिए एक तो हुरूफ आ गए ये सारे, ठीक है, फिर हरकत आ गई, ठीक है, और अलामतें भी आ सकती हैं उसके अंदर, ठीक है। अच्छा, फिर लफ्ज दो तरह के होते हैं, बामाना और बेमाना, विद मीनिंग और विदाउट मीनिंग, ठीक है। तो हम लोग इसमें विद मीनिंग वाले, क्योंकि कुरान में सिर्फ बामाना लफ्ज ही हैं, बेमाना कोई भी लफ्ज नहीं है, तो इस वजह से हम बामाना लफ्ज ही पढ़ेंगे। और बामाना लफ्ज के लिए टर्मिनोलॉजी होती है कलेमा, ठीक है। कलेमा होता है बामाना लफ्ज, यानी मीनिंग वाला लफ्ज। तो कुरान में जितने भी वर्ड्स हैं वो सारे कलेमा ही हैं, ठीक है। बेमाना की मिसाल सर ने उर्दू में दी थी कि जैसे हम बोलते हैं कि मैंने पानी शानी पी लिया, ठीक है। तो शानी जो है वो कोई वर्ड नहीं है, जबकि पानी बामाना है, शानी बेमाना है, ठीक है। तो इस तरह बेमाने अरबिक में भी वर्ड्स होंगे, वो हम इस कोर्स में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसलिए सिर्फ कलेमा ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो एक अरबिक प्रॉपर मीनिंग वाले वर्ड को कहते हैं कलेमा, सही है। सिंगल वर्ड कलेमा होता है। फिर हमने किया था कलेमा की अकसाम, ठीक है। ये तीन होती हैं, जैसे हमने कहा था कि पार्ट्स ऑफ स्पीच अरबिक के तीन होते हैं, ठीक है। एक होता है इस्म, दूसरा है फेल, तीसरा हर्फ। तो कुरान में जितने भी वर्ड्स हैं वो या तो इस्म होंगे या फेल होंगे या फिर हर्फ होंगे, ठीक है। ये वाली बात हो गई थी। और क्या था? फिर सर ने ये बताया था, ये खड़ी जबर, खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश क्या होता है, ठीक है। तो खड़ा जबर सर ने बताया था कि जबर और अलिफ को जब मिला देंगे तो वो खड़ा जबर, किसी भी वर्ड में आप देखें जहां पे ये जैसे आ रहा होता है ना, जैसे किताब सर ने ये नीचे बताया था, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है कि ये देखिए ता जबर और अलिफ, अब ये जबर और अलिफ को कंबाइन कर लें तो खड़ी जबर बन गई। तो अब हम किताब बगैर अलिफ के लिख सकते हैं, बगैर अलिफ और बगैर जबर के लिख सकते हैं। ता के ऊपर डायरेक्ट खड़ी जबर लगा दी, खड़ी जबर लगा दी तो हमें समझ आ गया कि अच्छा ठीक है, ता पे जबर था और इसके आगे एक अलिफ थी, ठीक है, उसको मर्ज करके एक खड़ी जबर बना दिया, ठीक है। तो ये एक अलामत है जो कि बता रही है हमें कि उस लेटर के ऊपर जबर था और उसके आगे अलिफ थी, तो हम फिर वही साउंड मुंह से निकालते हैं, ठीक है। इसी तरह जेर और ये में भी इसी तरह वाली चीज है, ठीक है, कि पीछे वाले लेटर के नीचे जेर थी और अगला लेटर जो है या साकिन था, ठीक है। तो उसकी जगह जेर और या को हटा के उस लेटर के नीचे खड़ी जेर लगा दी, तो हम वैसे ही ई लंबा वाला साउंड प्रोनाउंस करते हैं। ऊ में भी इसी तरह है, पेश है उसके बाद वाव साकिन है, ठीक है। तो वो पेश और वाव साकिन को हटा के डायरेक्ट उल्टा पेश लगा दे तो ऊ लंबा साउंड बन जाएगा। ये सर ने बताया था। और क्या बताया था? और ये बताया था गोलता और ता का फर्क, ठीक है। कि जो है ता जो होती है, यही बेसिकली गोलता है, दोनों अलग लेटर्स नहीं है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात सर ने बताई थी कि जो ता होती है वो किसी भी वर्ड, ये लंबी ता जो होती है ये वाली, ये किसी भी वर्ड के शुरू में भी आ सकती है, सेंटर में भी आ सकती है और एंड पे भी आ सकती है, ठीक है।
تا کہیں بھی آ سکتی ہے کسی بھی ورڈ کے، لیکن گولتا ہمیشہ اینڈ پر ہی آتی ہے، ٹھیک ہے، گولتا ہمیشہ ورڈ کے اینڈ پر آتی ہے۔ پھر ساؤنڈ کی بات ہو رہی تھی کہ تا کی تو تا جیسی ساؤنڈ ہی نکلتی ہے چاہے وہ اینڈ پر بھی آئے، لیکن گولتا جب اینڈ پر آتا ہے اور ہم وقف کرتے ہیں، رکتے ہیں اس پہ، تو پھر وہ ہا کی ساؤنڈ دیتا ہے۔ لیکن اگر نہیں رک رہے، آگے جوڑ رہے ہیں کسی ورڈ سے، تو یہ گولتا بھی نارمل تا کی ساؤنڈ ہی دے گا، ٹھیک ہے، تو یہ الگ نہیں ہے۔ اس طرح سے ہو گیا۔ اور کیا بتایا تھا سر نے؟ کچھ مس کری ہوں تو آپ لوگ یاد دلا دیں۔ ٹھیک ہے، میرے خیال سے یہی سب تھا، ٹھیک ہے، اب آگے ویڈیو کو کنٹینیو کرتے ہیں، کوئی چیز سمجھ نہیں آئے تو بتائیے گا۔ حرکت نہیں ہے، یہ پیش اور واؤ کا مجموعہ ہے۔ کھڑی زیر از اکول ٹو زیر اور یا، ٹھیک ہے، جیسے پاکستان کے مصحف میں اس طرح لکھا ہوگا بھی ہی، لیکن سعودیہ کے مصحف میں آپ کو یہ لکھا ہوا ایسے ملے گا، زیر اور بڑی یہ ڈال دیتے ہیں اس ساتھ، ٹھیک ہے، وہ بڑی یہ ڈال دیں گے۔ پاکستان کے مصحف میں ملے گا لکھا ہوا لہو، لہو ملک السماوات والارض۔ سعودیہ کے مصحف میں آپ کو یہ لکھا ہوا ملے گا پیش اور ساتھ ایک چھوٹا سا واو۔ سوال ان کا یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جی شد بھی تو لگی ہوئی ہے، تو شد آپ کو جب بھی کسی لفظ کے اندر نظر آئے نا، ایک ہے شد، یہ دیکھیں لفظ ایک لفظ کے اندر ہے، ایک لفظ کے اندر ہے، ایک لفظ کے اندر ہے، ایک لفظ کے اندر ہے۔ بعض اوقات دو لفظوں کے ساتھ ہوتی ہے، آپ لفظ شد کو بس سمجھ لیں، لفظ کے اندر آپ کو شد نظر آئی نا، شد کا مطلب ہے کہ جس لیٹر پہ شد ہے نا، جیسے یہاں پر با پہ شد ہے نا، یہاں کس پہ ہے؟ سین پہ، تو یہاں با پہ شد ہے، اس کا مطلب ہے با دو مرتبہ ہے، با دو مرتبہ ہے، ایک مرتبہ با ساکن ہے اور ایک مرتبہ حرکت کے ساتھ ہے۔ ایک مرتبہ ساکن ہوگا وہی لیٹر، اور ایک مرتبہ جو حرکت اس پہ ڈلی ہے وہ ہوا کرے گی، تو اس لیے آپ اسے پڑھ رہے ہیں رب بی، رب بی، پھر رب بی، رب بی، یس یس سر، یس سر، ایک دفعہ سین کو ساکن پڑھ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی نا بات، کہ جب بھی کسی ورڈ کے اوپر، کسی لیٹر کے اوپر ہمیں شد دکھ گیا، ٹھیک ہے، جیسے کہ رب بھی دکھا ہمیں، تو اس کا مطلب ہے وہ لیٹر دو دفعہ ہے اس ورڈ کے اندر، وہ لیٹر دو دفعہ ہے، صحیح۔ پہلی دفعہ سکون کے سائن کے ساتھ ہے وہ، ٹھیک ہے، دوسری دفعہ وہی جو اس کے نیچے حرکت لگی ہے نا، زیر، زیر کے ساتھ ہے۔ یسر کو دیکھ لیتے ہیں، چلے، جیسے یہ یا ہے، اب یسر میں نا دو دفعہ سین ہے، ایک دفعہ یہ ایک اور دفعہ، چھ شوشے ہونے چاہیے نا، ٹھیک ہے، یہ یا پہ زبر ہو گیا، سین کا پہلا ہوگا، پہلا سین ہے سکون کے ساتھ، دوسرا سین ہے وہی جو سائن شد کے شد کے ساتھ ڈلا ہوا ہے، نیچے والا ہے، زیر والا ہے، تو یہ زیر ہو گیا، آگے را ساکن، ٹھیک ہے، تو اب آپ اس کو ایسے بھی پڑھیں گے تو آپ کا شد والا ساؤنڈ ہی نکلے گا، دیکھیں یس سر، ایک دم نا اس پہ رک رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہی سمجھے، وہ اس کو جوڑ کے ایک علامت بنا دی کہ بھئی شد لگا دیں گے ہم اور زیر دے دیں گے، تب بھی پڑھا اسی طرح سے جائے گا، یس سر۔ تو جب بھی شد آئے سمجھ جائیں اس ورڈ میں وہ لیٹر دو دفعہ آئے، پہلی دفعہ سکون کے ساتھ ہے، دوسری دفعہ زیر، وہ دوسری دفعہ کسی بھی حرکت کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، تو وہ پھر مرج ہو گیا، شد لگ گیا اور وہ والی حرکت لگ گئی۔ کسی کو سمجھ نہیں آیا تو بتا دیے گا۔ چلیں آگے چلتے ہیں۔ ایک دفعہ سین کو زیر کے ساتھ پڑھیں۔ کلمہ کی جو پہلی قسم ہے اس کا نام ہے اسم، اردو میں بھی اسم ہے، عربی میں بھی اسم ہے، فارسی میں بھی اسم ہے اور انگریزی میں بھی اسم ہے۔ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ اسم از اکول ٹو ناؤن، نو۔ ہاں کچھ چیزیں ہمیں ہیلپ کریں گی، مثلا میں آپ سے پوچھوں کہ اسم کے معنی کیا ہوتے ہیں تو آپ مجھے بتا دیں گے۔ اسم کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ہاں، اسم کے معنی ہے نام۔ میں نے آپ سے پوچھا آپ کا اسم محمد ثاقب، ٹھیک ہے، میں نے کہا جی آپ کا اسم، انہوں نے کہا محمد ثاقب، تو گویا انہوں نے اپنا نام بتا دیا۔ تو اسم کے معنی ہے نام، تو یہ اس کے لغوی معنی ہے۔ اسم کے لفظی معنی کیا ہے؟ نام۔ اب ہم دیکھیں گے کہ عربی گرامر میں اسم کس کس کا نام ہوگا، اسم کس کس کا نام ہوگا۔ تو پہلی کیٹیگری ہے اسم نام ہوگا کسی شخص کا، ہر شخص کا نام جو ہے وہ اسم کنسیڈر کیا جائے گا۔ اب ہم دیکھ رہے ہیں اسم میں کیا کیا آ سکتا ہے، سمجھ آ رہی ہے نا، کیونکہ اسم کو ہم نے پہچاننا ہے۔
عربی زبان میں کسی شخص کا نام ہوگا تو وہ اسم ہوگا. آپ سب کا نام اسم ہے. ثاقب اسم ہے, عبداللہ اسم ہے, صحیح, عبد الرحمان اسم ہے. ہم دو اسم جو ہے وہ یاد رکھیں گے جو ہماری پوری کلاس میں ہماری ہیلپ کریں گے. ایک ہے جی زید, ٹھیک, یہ ہمارا ریگولر نام ہو سکتا ہے, اسم نام ہو سکتا ہے کسی چیز کا. ہر چیز کا نام اسم کنسیڈر کیا جائے گا. مثلا کتاب, صحیح کہتے ہیں. اس میں اور کون کون سے نام آئیں گے؟ اس میں نام آ سکتا ہے جگہ کا, جگہ کا. ہر جگہ کا ایک نام ہوتا ہے. مثلا گھر ایک جگہ ہے نا, تو عربی زبان میں گھر کو کہتے ہیں بیت. بیت. مسجد ایک جگہ ہے, عربی میں مسجد کو مسجد کہتے ہیں. مکہ ایک جگہ ہے. اس میں ایڈ کرتے ہیں کہ اس میں اور کیا کیا ایڈ ہو سکتا ہے, تو اس میں ایک اور چوتھا نام بھی شامل ہوگا, اور وہ ہوگا جی کام کا نام. کام کا نام, یہ چار جو ہیں نام ہے, ذہن میں رکھیے گا. شخص کا نام, آپ کا نام ہے ایک. چیز کا نام, یہ ایک چیز ہے, اس کا نام ہے. جگہ کا نام, یہ ایک جگہ ہے, اس کا ایک نام ہے. ایک ہے کام کا نام. آپ کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ پڑھ رہے ہیں نا, تو آپ جو کام کر رہے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ پڑھنا. یہ پڑھنا کام کا نام ہے نا. میں کیا کر رہا ہوں؟ پڑھا رہا ہوں. تو میں جو کام کر رہا ہوں اس کا نام کیا ہے؟ پڑھانا. آپ یہ کام کس حالت میں کر رہے ہیں؟ بیٹھ کر. تو بیٹھنا بھی ایک کام ہے. میں یہ کام کر رہا ہوں کھڑے ہو کر. ذہن میں ہوگا شاید یہ تو فیل ہوتے ہیں, اس کے لیے تیسری شرط دوبارہ پڑھ لیجئے گا. صحیح ہے نا؟ تیسری شرط کون سی ہے؟ ہاں. تو عربی زبان میں کام کا نام جو ہے یہ بھی اس میں داخل ہے. مثلا عربی زبان میں کام کا نام جو ہے یہ بھی اس میں داخل ہے. مثلا عربی میں ایک کام کرتے ہیں انفاق. انفاق کسے کہتے ہیں؟ خرچ کرنے کو. انفاق کے معنی ہے خرچ کرنا, تو عربی کا لفظ ہے. عربی زبان میں ایک کام کا نام ہے ضرب. ضرب کے معنی ہے مارنا. طالب علم چلے دیکھیں, اب ہم کیا کر رہے ہیں, کلمہ کی اقسام جو پارٹس آف اسپیچ تھے نا, اسم, فعل اور حرف, اب اس کو کھول کھول کے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو کلمہ کی پہلی قسم جو ہے وہ ہے اسم. ٹھیک ہے, قرآن پاک میں بہت سارے اسم ہیں. ٹھیک ہے, اب اسم ہوتا کیا ہے؟ صحیح ہے, تو ہم نے تو اردو میں اسم پڑھا ہے, انگلش میں ناؤن پڑھا ہے اس طرح, لیکن عربک میں ایگزیکٹلی اسم کس کو کہتے ہیں وہ ہم یہاں پہ سمجھ رہے ہیں. میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں, پھر مجھے بتائے گا ہینڈ ریز کر کے. ٹھیک ہے, یا انمیوٹ بھی کر سکتی ہیں آپ. ٹھیک ہے, اچھا دیکھیں اب کیا ہے, عربک والا جو اسم ہے نا یہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے ایز کمپیئر ٹو انگلش کا جو ہم ناؤن کہہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب کس طرح اسم میں نام آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب دیکھیں آپ نے ایک ہیڈنگ لگانی ہے اوپر اسم, اس کے نیچے ایک سب ہیڈنگ, تھوڑی بڑی والی سب ہیڈنگ, کیونکہ یہ بھی سب ہیڈنگز ہی بن رہی ہیں چھوٹی والی. ٹھیک ہے, تو اس سے مین ہیڈنگ ہو گئی, اس کے نیچے ہیڈنگ لگائیں ایک سب ہیڈنگ نام کی, اور اس کے آگے بڑا سا ون لکھ دیں. ٹھیک ہے, کہ نام ایک بڑی سی ہیڈنگ بن گئی. اسم کے انڈر ہی اسم کی ہی فردر کیٹیگریز آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو پہلی ہے نام. اب یہ تو سمپل آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا, کسی بھی شخص کا نام ہے. ٹھیک ہے, زید ہو گیا, کسی بھی چیز کا نام ہو گیا. ٹھیک ہے, جگہ کا نام ہو گیا. یہ سارے لکھ لیں ایک ایک دو دو ایگزامپل بے شک. ٹھیک ہے, شخص آئی ایم سوری کہ ویڈیو کی کوالٹی نا تھوڑی سی اس طرح سے ہے, میرے پاس جو ڈاؤن لوڈ ہوئی تھی وہ تھوڑی ایسی ہوئی تھی, تو اس لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا بلر نظر آ رہا ہوگا, اس لیے میں پڑھ رہی ہوں. ٹھیک ہے, شخص کا ہے زید, مریم, چیز, کتاب, قلم, کرسی, سارے عربک کے ورڈز ہیں.
जगह क्या है, बैत है, मस्जिद है, मक्का है, जन्नत है, जो भी है ये सब जगह हैं, इन सब के नाम है, कोई भी नाम आ गया सामने तो बस वो इसम हो गया। ठीक है, ये तो बहुत सिंपल होगा आप लोग के लिए आइडेंटिफाई करना। ठीक है, अब ये जो चीज है ना ये थोड़ा सा तंग करती है। नंबर 4 जो है काम, ये भी नाम की हेडिंग में ही आ रहा है, नाम के अंदर की चौथी सब हेडिंग कह लें। ठीक है, काम क्या होता है, कोई भी काम का नाम है। ठीक है, जैसे कोई भी काम आप कह ले, जैसे हम कहते हैं ना, अगर इन्फाक और दर्ब में थोड़ा वो हो रहा है तो जैसे एक वर्ड ले ले, क़िताल है। ठीक है, क़िताल जो हो रहा होता है ना, ये कत्ल करना, जंग होना, इस तरह से करके ना। ठीक है, तो अब वो क्या है, वो भी एक काम है। इन्फाक होता है खर्च करना। ठीक है, तो ये काम जो है ना, ये फेल नहीं, काम का जो नाम होता है, हर काम का एक नाम है ना, तो येट अगेन वो नाम है तो वो इस्म की कैटेगरी में आएगा। ठीक है, वो फेल तब बनेगा जब हम बोलेंगे कि हम खर्च करना कह रहे हैं ना, ये ठीक है, ये हम कह रहे हैं तो इससे मैं, तो अगर मैं कहती हूँ कि मैं खर्च करती हूँ, ठीक है, या मैं खर्च करूंगी, या मैंने खर्च किया। ठीक है, अब ये जो आपको है ना, इसके अंदर आपको पता चल रहा है कि ये काम कब हुआ है, पहले हुआ है, अभी हो रहा है, बाद में हो रहा है। फेल के अंदर जमाने पाए जाते हैं ना, टेंसेस। ठीक है, तो ये चीज हम आगे पढ़ेंगे तब डिटेल में पढ़ लेंगे। अभी बस इसको इतना अंडरस्टैंड करिए कि कोई भी काम है, उस हर काम का नाम होगा ना। ठीक है, तो वो नाम जो है वो इस्म की कैटेगरी में ही आएगा। ठीक है, फेल कुछ और है, फेल जैसे मैंने बताया उसमें आपको पता चल रहा होगा वो काम कब हुआ है, किस जमाने में हुआ है या होगा। ठीक है, वो अलग चीज हो जाती है। अगर थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है तो कोई बात नहीं, वो आगे जाके क्लियर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन फिर भी पूछे अगर कोई सवाल है तो, अभी तक का, पिछले लेक्चर का या आज जो हमने पढ़ा है इसमें। ठीक है, तो बस याद रखना है कि हर काम, अब मैं बोलूं कि वो जो हम आंखों से करते हैं वो क्या काम है, तो बोलेंगे हाँ देखते हैं, तो फिर देखना एक काम हो गया। ठीक है, उर्दू में बता रही हूँ, देखना एक काम का नाम है, तो देखना इससे हो गया। देखना फेल नहीं है क्योंकि इसमें कोई काम हो तो नहीं रहा ना अभी राइट नाउ, या सही है। तो इस तरह से है, ये हो जाएगा क्लियर मेरे ख्याल से। अभी भी हो ही गया होगा, सही है ना, काम का नाम। इसमें जो दूसरी चीज इस्तेमाल होगी ना, वो होगी जी जमायर, यानी प्रोनाउंस। आ रही है ना बात, आप समझ। अगर आप इसम को सिर्फ नाउन कहेंगे ना, तो फिर आप प्रोनाउंस नहीं डाल सकते इसमें, क्योंकि आपको पता है इंग्लिश में नाउन अलग कैटेगरी है, प्रोनाउन अलग कैटेगरी है, ऐसे है ना। लेकिन अरबी में नाउन भी इसमें शामिल है, प्रोनाउन भी इसमें शामिल है। ठीक है, इस वक्त मैं आपको प्रोनाउंस नहीं पढ़ा रहा, सिर्फ चंद प्रोनाउन की एग्जांपल आपके सामने रख देता हूं। मसलन मैं आपको पढ़ा रहा हूं ना, तो मैं को अरबी में कहते हैं अना। ये मैं अना ही नहीं होती, अना मैं ही होती है ना, तो अना जो है ये मैं। ओके जी, फिर अरबी जुबान में हाजा, ये भी एक प्रोनाउन के तौर पे इस्तेमाल होता है। इसी तरह अरबी जुबान में एक और प्रोनाउन आपको मिलेगा, अल्लजी। इसके माना होते हैं जो, क्लियर, जो। तो ये प्रोनाउंस की 3 एग्जांपल्स मैंने आपके सामने रख दी हैं। इंशाल्लाह ताला जब प्रोनाउंस पढ़ेंगे तफसील से तो एक एक चीज आपके सामने मैं जिक्र कर दूंगा। क्लियर हो गया जी। तो इसम को हम पर्सनल प्रोनाउंस भी हो सकते हैं, वो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस भी हो सकते हैं, वो आपके कंजंक्टिव प्रोनाउंस भी हो सकते हैं। ठीक है, अब दूसरी कैटेगरी, जैसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं ना पार्ट्स ऑफ स्पीच में, नाउन, प्रोनाउन, तो अब नाउन के अंदर तो प्रोनाउन नहीं, प्रोनाउन अलग है ना। ठीक है, लेकिन अरबिक में इस्म के अंदर ही प्रोनाउंस आ रहे हैं। ठीक है, कोई भी आपको प्रोनाउन दिख जाए, अना, मैं, तो आप ये नहीं कहेंगे कि ये जमीर है, आप कहेंगे ये इस्म है। अगर आपसे ये पूछा जाए ना कि कलिमा की कौन सी किस्म है ये बताएं, तो फिर जमायर तो कलिमा की कोई किस्म ही नहीं है, इस्म फेल और हर्फ तीन ही है। तो फिर आप कहेंगे मैं, जमीर जो है अना, ये एक इस्म है। ठीक है, तो दूसरी हेडिंग बन जाएगी, पहली नाम बनी थी मेन हेडिंग। ठीक है, उसके बाद दूसरी जमा, ये इसकी सब हेडिंग्स बन गई नाम की 4। अब ये दूसरी मेन हेडिंग बन रही है जमायर, कि जितने जमायर हैं प्रोनाउंस वो भी इस्म की ही कैटेगरी में आएंगे। एक लिख ले, अना, मैं। ठीक है, अब ये सर ने लिखवाया था, आप लोग चाहें तो लिख ले, ये होता है पर्सनल प्रोनाउन। प्रोनाउन के भी टाइप्स है ना, चाहे तो इंग्लिश में लिख ले, नहीं लिखना तो खैर है, कोई मसला नहीं। अना का मीनिंग है मैं,
पर्सनल प्रोनाउन, हादा का मीनिंग होता है ये, दिस जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं। ठीक है, अब ये पर्सनल प्रोनाउन नहीं है, ये कहलाता है डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। इतना मुश्किल वर्ड लिखने की जरूरत है नहीं, वैसे चाहे तो लिख लें। ठीक है, ये डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन ही है एक तरह से। ठीक है, वो वाला नहीं है वो जो हम लोगों की जगह यूज करते हैं। ठीक है, लेकिन चीज की जगह तो कर रहे हैं ना। ठीक है, तो ये हो गया डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, हाजा यानी ये, यानी कि दिस। ठीक है, फिर है अल्लजी, जिसके मीनिंग होते हैं जो या जिस, इस तरह। ठीक है, जो या जिस। ये कहलाता है कंजंक्टिव प्रोनाउन। चाहे तो लिख ले भाई, नहीं लिखना नहीं लिखे। ठीक है, कन ये सर ने लिखवाया था असल में ना, मैंने तो वीडियो सर की काटी हुई है ना। सही है, तो मेरे पास नोट्स में लिखा हुआ है कंजंक्टिव प्रोनाउन, जोड़ रहा होता है ये। ठीक है, तो जो जिसका भी, ये जितने भी हैं, ये सब हम कहेंगे ये इस्म ही है। जब कुरान पाक में वर्ड्स आएंगे तो हम कहेंगे ये इस्म है, ये फेल और हर्फ नहीं है। ठीक है, तो ये तीनों जो हैं, एक एक प्रोनाउन की मैंने एग्जांपल आप सामने रख दी है। इसमें और क्या क्या शामिल होगा तो नोट कर लें। इसमें तीसरी चीज शामिल होगी सिफात, जिसे आप अंग्रेजी में एडजेक्टिव कहते हैं। अब इंग्लिश में आप एडजेक्टिव अलग से पढ़ते हैं, ऐसे ही ना, लेकिन अरबी में एडजेक्टिव जो है ये भी इसम ही शुमार किया जाता है। एडजेक्टिव किसे कहते हैं? किसी चीज की अच्छाई या बुराई बयान करना। ठीक, मसलन मैं जैद की अच्छाई बयान करता हूं, मैं कहता हूं जैद बहुत साले है। तो साले अरबी का लफ्ज है जिसके माना नेक के होते हैं। मैं कहता हूं जी जैद जमील है। अब आप नहीं परेशानी होना कि जैद तो जैद है, जैद जमील कैसे हो गया? सिफात हैं आप। अच्छा, सिफात में बहुत डिटेल है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको सारा कुछ पता होना चाहिए सिफात में। आप आमतौर पे सिफात ही नहीं समझते हैं, लेकिन सिफात में और क्या क्या चीजें आ सकती हैं। सिफात में कलर्स भी आ जाते हैं। मसलन ब्लैक को अरबी में कहते हैं असवद। हजर असवद है ना, असवद ब्लैक। तो एक कलर भी सिफात में आता है, कलर भी एडजेक्टिव में आता है, ज़हन में रखिएगा। सुर्ख को कहते हैं अहमर। अब हमने देखा था नाउन में क्या क्या आते हैं, चार चीजें आ गई। अब हम सिफात में देख रहे हैं कि सिफात में और क्या क्या आ सकता है। सिफात में एक तो सिंपल सिफत का जो कंसेप्ट है आपका, अच्छाई या बुराई। कलर्स भी सिफात ही होती हैं, कलर्स भी सिफात में आएंगे। ओके, अच्छा, सिफात में और क्या क्या आ सकते हैं? सिफात में अकबर आएगा जी, अकबर। ठीक है, मैं बताता हूं भी क्या है। सिफात में असगर भी आएगा। ये जो अकबर और असगर है ना, ये भाई लग रहे हैं ना दोनों। तो ये जो अकबर और असगर हैं, ये असल में सिफात में जब हम कंपैरिजन करते हैं ना, मुझे बताइए, माशाल्लाह सब पढ़े लिखे हैं आप, मुझे बताइए कि जो बिग है, बिग एक एडजेक्टिव है ना, बिग। बिग के क्या माना है? बड़ा। बिग के लिए हम एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, बिगर। बिगर का क्या मतलब होता है? दो कंपेयर करें तो उससे बड़ा। कंपेयर करें दो का तो हम कहेंगे ही इज बिगर देन। ठीक है, उससे बड़ा। और एक है बिगेस्ट। सबसे बड़ा। तो ये एडजेक्टिव्स में डिग्रीज होती हैं, बिग, बिगर, बिगेस्ट, शॉर्ट, शॉर्टर, शॉर्टेस्ट। हमने इसी तरह याद की थी, टॉल, टॉलर, टॉल। डिग्री के लिए अरबी जुबान में ना एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है, अकबर। कबीर कहते हैं बड़े को, अकबर होती है। सही, वो फिर आपके इल्म में बाद में आया, लेकिन फार्मूला आपको रटा दिया गया। तो एक्चुअली कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री के लिए अरबी जुबान में ना एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है, अकबर। कबीर कहते हैं बड़े को, अकबर कंपैरेटिव के लिए भी इस्तेमाल होता है और सुपरलेटिव के लिए भी। इसलिए आप अजान में सुनते हैं अल्लाहु अकबर, सुनते हैं ना? तो अल्लाहु अकबर का क्या माना है? अल्लाह सबसे बड़ा है। मुझे बताइए। ठीक है, नाम हमने देख लिए, इस्म के अंदर नाम होते हैं। ठीक है, फिर हमने, एक मिनट, ये क्या हो
ہو رہی ہے نا اسکرین شیئر؟ ٹھیک ہے. اسم کے اندر نام ہوتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ اسم کے اندر ضمائر آ گئے، پروناؤنز آ گئے، جتنے بھی پروناؤنز ہیں وہ بھی اسم ہے. تیسری کیا چیز آئی کہ جتنی صفت ہے، عربک میں نا صفت بولتے ہیں، اس لیے ہم لوگ بھی صفت ہی بار بار بولتے ہیں، اردو میں شاید صفت بولتے ہیں میرے خیال سے. ٹھیک ہے. تو جتنی بھی صفات ہے نا، ٹھیک ہے، کیونکہ اگین آپ ادھر چلے جائیں انگلش کے پارٹس آف اسپیچ میں، ناؤن، پروناؤن، ورب، ایڈجیکٹو. اب دیکھیں ناؤن الگ ہے، ایڈجیکٹو الگ ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر ایڈجیکٹیوز جو ہیں یہ اسم کے اندر ہی آ رہے ہیں. تو جتنی بھی صفات ہے نا، یہ بھی ساری کی ساری، کوئی بھی آپ کو دکھ جائے، جیسے جمیل ہے، خوبصورت، ٹھیک ہے، تو ہم تو کہیں گے یہ تو ایڈجیکٹیو ہے، صفت ہے. ٹھیک ہے. لیکن کیا ہوا کہ یہ عربک میں صفت جو ہے کوئی الگ سے پارٹ آف اسپیچ نہیں ہے، اسم کی ہی کیٹیگری میں آتا ہے. تو جتنی بھی صفات آپ کو قرآن میں دکھ جائے وہ ساری کی ساری آپ کہیں گے اسم ہے، فعل اور حرف نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ اسم ہے. کلیئر ہو گیا؟ اور یہ سر نے یہ اس طرح کی کچھ باتیں بتائی ہیں، یہ آگے ہم زیادہ ڈیٹیل میں پڑھیں گے، ابھی ہلکا ہلکا دیکھ لیں بس، کہ صرف کسی کی اچھائی برائی ہی صفت نہیں ہوتی. اس کے علاوہ بھی جیسے سر نے بتایا کہ جیسے کوئی کسی سے بڑا ہے، ہاں، کوئی جو کلرز ہیں وہ بھی اس کو ڈسکرائب کر رہے ہیں نا. ٹھیک ہے. میں بولوں بک جو ہے بلو ہے، ٹھیک ہے، تو بک کو ڈسکرائب کر رہے ہیں تو کلر بھی وہ ڈسکرائبنگ ورڈ ہو گیا، صفت ہو گئی، ایڈجیکٹو ہو گیا. عربک میں بولیں گے ہم کلر کو کہ اسم ہے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر سر نے ایک پوائنٹ یہ بتایا اکبر اور اصغر کا، کہ جیسے کبیر بڑے کو کہتے ہیں، صغیر چھوٹے کو. اب کمپیئر کرانا ہے اکبر کہ کون ان دونوں میں آپس میں بڑا ہے. ٹھیک ہے. تو پھر ہم اکبر کا ورڈ کمپیریٹیو کے لیے یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح سپرلیٹیو کہ ان تینوں لڑکوں میں سب سے زیادہ بڑا کون ہے، تو پھر اکبر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو کمپیریٹیو ڈگری اور سپرلیٹیو ڈگری کے لیے دونوں کے لیے ہی اکبر یوز ہوتا ہے. اب وہ الگ بات ہے کہ اب کیسے پتا چلے گا کہ بھئی یہاں پہ سپرلیٹیو کے لیے یوز ہوا ہے کہ کمپیریٹیو کے لیے، تو وہ ہم آگے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اصغر بھی اسی طرح سے کسی سے چھوٹا بھی ہو سکتا ہے، سب سے چھوٹا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو بس یہ ہلکی ہلکی چیزیں سر سے ابھی ٹچ کرا رہے ہیں کہ آپ کو پتا چل جائے یہ ورڈ سارے کے سارے اسم میں. ٹھیک ہے. کوئی کوشچن ہے تو پوچھیں. صحیح. اس لیے آپ اذان میں سنتے ہیں اللہ اکبر، سنتے ہیں نا؟ تو اللہ اکبر کا کیا معنی ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے. مجھے بتائیے، اردو میں کہہ رہا ہوں جی سجدہ کرنا، یہ کیا ہے سجدہ کرنا؟ ماشاءاللہ، یہ کام کا نام ہے. کام کا نام ہے نا سجدہ کرنا. تو جو سجدہ کرنا ہوگا نا، اس کی جو عربی ہوگی نا وہ ہوگی جی سجود. سجدہ کرنے کی عربی ہے سجود. اچھا، یہ جو سجدہ کرنے کا کام کوئی پرفارم کر رہا ہے نا، جو سجدہ کر رہا ہے، جو سجدہ کر رہا ہے، اسے عربی میں کہیں گے ساجد ہے. یہ کیا کہیں گے؟ ساجد. ساجد کسے کہتے ہیں؟ سجدہ کرنے والے کو. ایک کام ہے اس کو پرفارم کر رہا ہے، وہ سجدہ کر رہا ہے نا، تو آپ کہتے ہیں یار زید ساجد ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ زید اس وقت پرفارم کر رہا ہے سجدہ. اگر زید بہت زیادہ سجدہ کرے نا، ٹھیک، 50 رنز بنے تو بھی سجدہ کر دیا اس نے، سینچری کی تو بھی سجدہ کر دیا، 150 کیا پھر سجدہ کر دیا، تو اب اسے ساجد نہیں کہیں گے، آپ اسے کہیں گے یار یہ سجاد ہے. کیا ہے یہ؟ سجاد. تو سجاد کے معنی ہے بہت زیادہ سجدہ کرنے والا. زید حامد سے زیادہ سجدہ کرتا ہے. زید حامد سے زیادہ سجدہ کرتا ہے. تو جو زیادہ سجدہ کرتا ہے نا دوسرے سے، اسے عربی میں کہتے ہیں اسجد. اسے عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اسجد. سب میں دیکھیں سجدہ نظر آ رہا ہے نا، لیکن ہمارے نہ ساجد میں سجدہ ہوتا ہے، نہ سجاد میں، نہ اسجد میں. عربی میں آپ کو ہر جگہ سجدہ نظر آئے گا. اوکے جی. اچھا، اب جس کو سجدہ کیا جائے گا، صحیح ہے نا، ہم مسلمان ہیں، ہم نے کسے سجدہ کرنا ہے؟ اللہ کو. تو جس کو سجدہ کیا جاتا ہے نا، عربی میں اسے کہیں گے یہ مسجود ہے. یہ مسجود ہے. تو یہ ساری میں یہ کسی ناؤن کو کوالیفائی کرتا ہے. صحیح ہے. تو آپ نے کہا اچھا جی نیک، برا، بس آپ کی صفات اتنی ہی ہیں.
ایک چیز ایڈ ہوئی آپ کے علم میں کہ عربی میں جو کلرز ہیں نا یہ بھی صفات ہی ہوتے ہیں. اوکے, آپ کے کیلکولیٹر میں یہ بھی ایڈ ہوا کہ عربی زبان میں جو کمپیریٹو اور سپرلیٹو ڈگریز کے لیے لفظ استعمال ہوتے ہیں نا وہ بھی صفات ہی ہوتے ہیں. اور آپ کے نالج میں یہ بھی اضافہ ہوا کہ ایک کام جو کر رہا ہوتا ہے نا اس کو اس وقت پرفارم کرنے والا, اس وقت پرفارم کرنے والا وہ بھی صفت کہلائے گا, جو کہ مثلا سجدہ کرنا ہے تو وہ ساجد بن گیا, جسے سجدہ کیا جا رہا ہے وہ مسجود بن گیا, جو بار بار سجدہ کر رہا ہے اسے سجاد, اور جو کسی سے زیادہ کام میں کر رہا ہے تو یہ اسجد بالکل اکبر کی پیٹرن کا ہی ہے. ٹھیک ہے نا, تو یہ بھی یہاں سے ہی میں لے کے آیا ہوں نا, وہ اس وقت آپ کے لیے ضروری نہیں ہے. زیادہ کام میں کر رہا ہے تو ٹھیک ہو گیا. تو صفات سر نے بتا دی کہ بھئی خوبصورت، بدصورت، اچھا صحیح ہے، پھر لمبا، چھوٹا، پھر کلرز آ گئے، یہ سب صفت آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، اور صفت کوئی پارٹ آف اسپیچ عربک کا ہے نہیں تو ہم کہیں گے یہ ساری کی ساری اسم ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر سر یہ لے کر آئے کہ جیسے کہ سجدہ کرنا تو ایک کام ہے نا، کام کا نام ہے سجدہ کرنا. ٹھیک ہے، تو پھر ہم کہیں گے یہ سجود ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی اسم ہے. صحیح ہے، اب اسم میں یہ نام والی کیٹیگری میں آ رہا ہے. صحیح ہے. اچھا، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کیٹیگری ہر دفعہ بتائیں کہ کون سی کیٹیگری میں آ رہا ہے، بس یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ یہ اسم ہے کہ فعل ہے یا حرف ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اسم ہے. اچھا، پھر سجدہ کرنے والا، ٹھیک ہے، ساجد وہ بھی اسم ہے. جس کو سجدہ کیا گیا مسجود وہ بھی اسم ہے. جو بہت زیادہ سجدہ کرتا ہے وہ ہوتا ہے سجاد. ٹھیک ہے، پھر جو کسی سے زیادہ سجدہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ ہے اسجد. تو یہ سارے ورڈز بھی آپ لوگ اگزامپل کے طور پہ لکھ لیں کہ یہ سب جتنے بھی ورڈز ہیں یہ سارے کے سارے اسم ہی ہیں. ٹھیک ہے، یہ اسجد بالکل اکبر کی پیٹرن کا ہی ہے. ٹھیک ہے نا, تو یہ بھی یہاں سے ہی میں لے کے آیا ہوں نا, وہ اس وقت آپ کے لیے ضروری نہیں ہے, لیکن یہ چیزیں تو آپ نے لازمی ذہن میں رکھنی ہے کہ اسم کو پہچاننے کے لیے آپ نے لفظ کے میننگز پہ غور کرنا ہے. یعنی ایک ہوتا ہے علامت سے پہچاننا, وہ بھی انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے آ جائے گی کہ اسم کو آپ علامت سے کیسے پہچانیں گے. ہوتا ہے اس پہ غور و فکر کر کے اسے پہچاننا. تو یہ جو ہے یہ غور و فکر کرنے والی چیزیں ہیں. لفظ کے میننگز آپ کو معلوم ہونے چاہیے کہ لفظ کے میننگز کیا ہیں, پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ لفظ ان میننگز میں کسی جگہ پر فٹ ہو رہا ہے. اگر فٹ ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ اسم ہے. اوکے جی. طویل چیز ہے, طویل کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ اچھا، اب سر نے جو میں نے اسکپ کرایا نا یہ سارا سر نے پریکٹس کروایا تھا. ٹھیک ہے، یہ ورڈز یہاں پہ لکھے اور پھر سر پوچھتے جا رہے تھے کہ بھئی یہ کیا ہے، یہ اسم ہے کہ نہیں ہے. اسم ہے تو اسم کی کون سی کیٹیگری میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے، جیسے نحنو ہے وی تو یہ ضمائر میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے، ذالکا ہے دیٹ. ٹھیک ہے، ہاذا ہوتا ہے دس، ذالکا دیٹ تو یہ بھی ضمائر میں آ رہا ہے, یہ بھی یہ سب اسم ہے. ٹھیک ہے، تو اس سر نے پریکٹس کروائی تھی تو وہ تو ابھی ان سیشن میں نہیں ہو سکے گی, وہ تو ہم ریگولر والے میں کرتے ہیں نا پریکٹس. ٹھیک ہے, اور کیا سر نے بتایا, اور یہ بتایا سر نے کہ ہاں بس یہ والی چیز کہ یہ ان سب ورڈز کے جب ہمیں میننگ پتا ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہاں یہ اسم ہے. ٹھیک ہے, لیکن کچھ ایسے ہوتا ہے کہ کچھ سائنز بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جس کو دیکھ کے ہم فوراً پہچان, ہمیں بے شک اس ورڈ کا میننگ بھی نہ پتا ہو, دیکھ کے ہی ہم بتا دیں گے کہ بھائی یہ اسم ہے. ٹھیک ہے, اس کی علامت سے. ٹھیک ہے, تو وہ آگے جا کے دیکھیں گے وہ کس طرح سے ہمیں پتا چل رہا ہے کہ میننگ ہی نہیں پتا تو ہمیں کیسے بتا سکتے ہیں اسم ہے فعل ہے حرف ہے, لیکن تب بھی بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ سسپینس ہے, وہ آگے پتا چلے گا. ہے طویل کے معنی ہاتھ, کیا کہہ رہے ہیں, خاص طویل. یار میں نے پہلی شاید رکھی ہے, میننگز نہیں پتا پوچھ لیں, جس کے میننگز پتا ہے وہ غور کریں, جس کے نہیں پتا پوچھیں. ہاں, اس کے میننگز ہیں لمبا, کس میں آ رہا ہے, صفات میں, پکی بات ہے, شاباش. ٹھیک ہے, صفت میں آ رہا ہے کیونکہ لمبا جو ہے یہ کوالٹی ہے, صحیح, ایڈجیکٹو میں آ رہا ہے. جی آپ کا نام کیا ہے؟ آصف. جی, سین والا کہ سواد والا؟ سواد والا, اچھا ماشاء اللہ. مجھے بتائیے مرحوم اسم کی کون سی کیٹیگری میں آ رہا ہے؟ کیا گیا ہاں,
صفات میں آ رہا ہے. صفات میں تھوڑا سا اور چھابش کھولیں. ایک تو سمپل صفات ہیں, ایک کلرز والی صفات ہیں, ایک کمپیریزن والی صفات ہیں, ٹھیک ہے, اور ایک یہ والی صفات ہیں, یہ والی صفات ہیں. آپ مجھے بتائیے, یہ ایک لفظ ہے جی, میں نے 2 حرکتیں اس پہ ڈالی ہیں. آپ اگر زبر پڑھیں تو کیا پڑھیں گے؟ چلیں پہلے زیر پڑھیں. کیا لفظ ہے؟ معلم. اور زبر پڑھیں معلم. معلم اور معلم, ٹھیک ہے. اچھا, معلم کے معنی ہوتے ہیں ٹیچ کرنے والا, اوکے, اور معلم کے معنی ہے جس کو ٹیچ کیا جاتا ہے. فالو کر رہے ہیں؟ معلم کے معنی کیا ہے؟ ٹیچ کرنے والا, اور معلم کے معنی ہے جس کو ٹیچ کیا جا رہا ہو, یعنی اسٹوڈنٹ. تو ایسے لفظوں میں نا بہت آپ نے خیال کرنا ہے. یعنی آپ کو اور دیتا ہوں میں, ایک لفظ ہے جی ٹھیک ہے, اسے زیر کے ساتھ پڑھیں گے تو کیا بنے گا؟ منتظر. اس کے معنی کیا ہوں گے؟ انتظار کرنے والا. اور اگر اس پہ زبر پڑھ دیں گے تو کیا بن جائے گا؟ منتظر, ٹھیک ہے نا. اور آپ ماشاءاللہ اتنی اچھی اردو بولتے ہیں, ٹھیک نا. آپ کہتے ہیں جی میں آپ کا کب سے منتظر ہوں, ٹھیک ہے. اسم کو ٹھیک ہے, یہ بھی سر نے چاہے اگزامپل دے دی. معلم پڑھانے والا, ٹھیک ہے. معلم جس کو پڑھایا جا رہا ہے, جس کو ٹیچ کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. سر کیا ہے؟ معلم ہے. ہم سب کون ہیں؟ معلم ہیں, اسٹوڈنٹس, ٹھیک ہے. منتظر زیر کے ساتھ ہو گیا انتظار کرنے والا. اب یہ بھی دیکھیں ایک بندے کو ہم ڈسکرائب کر رہے ہیں نا, انتظار کرنے والا, تو یہ بھی آپ کی صفت میں آ گیا. صفت کی جو آخری کیٹیگری سر نے بتائی ہے, جیسے تھا سجدہ کرنے والا ساجد تھا, اس طرح منتظر ہے انتظار کرنے والا. اور منتظر جب زبر کے ساتھ ہوا تو جس کا انتظار کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, اس طرح سے. آپ نے جملے میں استعمال کرنا ہے. اسم کو جملے میں استعمال کرنے کے لیے ہمیں اس کے بارے میں 4 باتیں اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے, ورنہ ہم اسم کو پراپرلی جملے میں استعمال نہیں کر سکیں گے. ان 4 میں سے پہلی چیز جو مجھے معلوم ہونی چاہیے وہ ہے اسم کی جنس. جنس کسے کہتے ہیں؟ جینڈر کو. جینڈر آپ کو پتا ہے 2 ہی ہوتے ہیں, 2 ہی ہے نا. کون کون سے؟ مذکر اور مؤنث. عربی زبان میں آپ کسی اسم کو جملے میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اچھا سوری, ایک چیز میں بتانا بھول گئی تھی. یہ لیکچر نمبر 4 سٹارٹ ہوا ہے یہاں سے, ٹھیک ہے. اوپر ہیڈنگ ڈالے لیکچر 4 جنس, اور لیکچر 3 وہاں سے سٹارٹ ہوا تھا جہاں اسم کا ہم نے ہیڈنگ بنائی تھی نا, اور پھر اس کے نیچے سب ہیڈنگ بنائی تھی نام, پھر ضمائر, پھر صفات, ٹھیک ہے. تو جو اسم کی مین ہیڈنگ تھی نا, وہاں سے لیکچر 3 سٹارٹ تھا, ٹھیک ہے. تو وہاں پہ لیکچر 3 لکھ لیں, وہ ہو گیا. اب یہ لیکچر 4 ہے, ٹھیک ہے. اسم کا جینڈر معلوم ہونا بہت ضروری ہے. آپ کو یہ معلوم ہونا ضروری ہے کہ یہ اسم مذکر ہے یا مؤنث. اگر مذکر یا مؤنث نہیں ہے تو اس کو میں نے استعمال مذکر کرنا ہے یا مؤنث کرنا ہے. یہ پوائنٹ اہم ہے اس میں کہ اگر مذکر مؤنث نہیں ہے تو اس کو استعمال مذکر کرنا ہے یا مؤنث کرنا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے, مجھے بتائیے لڑکا مذکر ہے کہ مؤنث؟ لڑکی؟ قلم؟ فالو کر کے بات نا. ایک ہوتا ہے مذکر یا مؤنث ہونا, لڑکا مذکر ہے لڑکی مؤنث ہے. ایک ہے استعمال مذکر یا مؤنث کرنا. قلم نہ مذکر ہے نہ مؤنث ہے, ٹھیک ہے نا. اگر آپ کہیں جی مذکر ہے تو اس کی مؤنث مجھے بتائیں کہاں ہے, کیونکہ جو مذکر ہوتا ہے اس کی مؤنث بھی ہوتی ہے نا, ٹھیک ہے نا. تو اس کی مؤنث تو ہے نہیں, لیکن آپ قلم کو ایز اے مذکر یوز کرتے ہیں.
आप कह रहे हैं कलम अच्छा लिखता है, ये नहीं कहते कलम अच्छा लिखती है, अच्छी लिखती है। और आज के लेक्चर में आप इस काबिल होकर यहां से उठेंगे कि कुरान का कोई भी लफ्ज, अरबी जुबान का लफ्ज जो हम यहां पर पढ़ेंगे, मैं आपसे पूछूंगा बताइए मुजक्कर या मुअन्नस, तो आप बता के उठेंगे जो मुजक्कर या मुअन्नस इंशाल्लाह। ओके जी, इस एतमाद के साथ बैठना है आपने आज। अच्छा जी, अब फायदा हमें यह होगा कि हम मुजक्कर मुअन्नस दोनों को नहीं पढ़ेंगे, हम सिर्फ एक को डिटेल से पढ़ लेंगे, एक को अच्छी तरह समझ लेंगे। जो लफ्ज हमारे सामने आएगा हम अच्छी तरह समझे हुए में उससे फिट करने की कोशिश करेंगे। अगर फिट हो जाएगा तो हम उसे मान लेंगे कि वो है, अगर नहीं फिट होगा तो कह देंगे ये दूसरी कैटेगरी का है। ओके जी, तो हम मुअन्नस को पढ़ेंगे जी, मुअन्नस को पढ़ेंगे। मुअन्नस दो तरह का होगा, एक तो हो गई मुअन्नस, एक तो हो गई मुअन्नस। उस मुअन्नस को कहेंगे हकीकी है, ये हकीकी मुअन्नस है। हकीकी मुअन्नस किसे कहेंगे? जो हो गई मुअन्नस। लड़की हकीकी मुअन्नस, मां हकीकी मुअन्नस, बिल्ली हकीकी मुअन्नस, गाय हकीकी मुअन्नस। ठीक है, तो लेक्चर नंबर 4 की हेडिंग आपने डाली, टॉप पे लिखा जिन्स, जेंडर इंग्लिश में। ठीक है, अब जिन्स की दो कैटेगरीज हैं, एरो बना के यूं कर दें, मुजक्कर मोन्नस। अब मोन्नस को डिटेल में पूरा पढ़ेंगे, बहुत सारा कुछ पढ़ेंगे भी मोन्नस का। ठीक है, और फिर जो भी वर्ड कुरान का सामने आएगा, ठीक है, जो भी इस्म होगा, ठीक है, उसको हम देखेंगे कि भाई ये मोन्नस की जो हमने सारी चीजें पढ़ी हैं उसमें कहीं पे बैठ रहा है, नहीं बैठ रहा, तो हम कह देंगे बस नहीं बैठ रहा इधर, तो मुजक्कर है। ठीक है, वो बाद में देखेंगे। फिलहाल मोन्नस की कैटेगरी बना लें कि मोन्नस में भी फर्दर कैटेगरीज हैं। एक है हकीकी मोन्नस, ठीक है, और ये अब यहाँ पे तो चार्ट को चलने दें, कहीं और पे नीचे साइड में कहीं पे लिख लें कि हकीकी मोन्नस कौन है, जो एक्चुअल में मोन्नस है, ठीक है, जिसका पेयर में मुजक्कर पाया जाता हो, ऐसे ऐसे लिखिएगा। ठीक है, जिसका मतलब ना साथ में मुजक्कर जिसका होता हो, जिस भी मोन्नस का। ठीक है, मिसाल के तौर पे औरत है तो औरत का एक मुजक्कर होता है मर्द। ठीक है, तो इस तरह से हम कहेंगे ये हकीकी मोन्नस है। अब इवन गाय है जैसे, ठीक है, गाय का एक मुजक्कर होता है बैल। ठीक है, तो गाय को हम कहेंगे ये हकीकी एक्चुअल रियल मोनस है। ठीक है, तो ये सारी जितने भी है ना जितनी भी औरतें, बच्चियां, लड़कियां, मरियम का नाम ले लें, मरियम है, ठीक है, तो मरियम क्या कहेंगे हम कहेंगे हकीकी मोनस है। ठीक है, तो इस तरह से करके ये चंद एक एग्जाम्पल लिख लें, हकीकी की, इंसान की भी लिखें और एक आध जानवर की भी लिख लें ताकि हमें पता हो। ठीक है, उर्दू में ही लिखे अभी एग्जाम्पल, अभी अरबिक की हमारी वोकेबलरी बिल्डअप हुई नहीं है, तो हम इसलिए सर भी ना उर्दू में ही बता रहे हैं ताकि हमें कॉन्सेप्ट डेवलप हो जाए, वोकेबलरी होती रहेगी बिल्ड। ओके जी, ये उर्दू में समझा रहा हूं आपको, अभी अरबी नहीं बताई मैंने इनकी। और दूसरा वो होगा जो मोनस इस्तेमाल होगा, जो मोनस के तौर पे इस्तेमाल होगा, उसको हम कहेंगे गैर हकीकी मोनस। गैर हकीकी या लफ्जी मोनस कह लें, यानी लफ्जी तौर पे उसे हम मोनस बोलेंगे। समझ आ गई बात? मैंने आपको इस्म देना है, आपने उस इस्म को मोनस की पिक्चर में फिट करके देखना है। अगर वो फिट हो जाएगा तो रिजल्ट निकला कि मोनस है, अगर ना फिट हुआ तो आपने कहना जी मुजक्कर है, बस खत्म, इतनी सी बात है। ओके जी। अच्छा, हकीकी तो सिंपल सी बात है, जिसका बंदा होगा वो हकीकी मोनस होगा। अब ये है जिस में बंदे का ताल्लुक नहीं है लेकिन उसका इस्तेमाल मोनस के तौर पर हो रहा है। इसकी दो अकसाम होगी। ठीक है, गैर हकीकी मोनस वो है कि अरब जिस वर्ड को मोनस के तौर पे यूज करता है, जैसे हम उर्दू में कितने सारे वर्ड हैं, हमको पहले से हमारे दिमाग में हमने कभी सीखा भी शायद ना हो, क्योंकि हमें पता है ये मुजक्कर है मोनस। अब जैसे मैं बोलूं कि बोतल, ठीक है, बोतल टूटा हुआ है या बोतल टूटी हुई है। ठीक है, हमने कभी भी नहीं पढ़ा कि ये मोनस है कि मुजक्कर है, लेकिन हमारे मुंह से ये निकलेगा बोतल टूटी हुई है। ठीक है, बोतल का कोई मुजक्कर तो नहीं है ना पेयर में, ठीक है, कोई भी नहीं है, तो ये हम बोलेंगे ये एक गैर हकीकी मोनस है। अब वजह क्या है, वजह में नहीं पता होती, बस उस जुबान वाले जो लोग हैं वो इसको मोनस ही बोलते हैं। हम उर्दू वालों के पास क्या रीजन है, ठीक है, कि बोतल टूटी हुई क्यों है, टूटा हुआ क्यों नहीं है, वो है तो है। ठीक है, उसको फिर क्या करना होता है, अब जो उर्दू सीखेगा उसे रट्टा मारना होगा कि बोतल जो है उर्दू जबान में मोनस के तौर पे यूज होती है। ठीक है, किताब गंदी है,
گندا ہے تو نہیں نا. اب کتاب بھی ہمیں پتہ بھی نہیں کتنے سارے ورڈ مونس ہے لیکن ہمارے منہ سے وہ نکلتا ہے. تو اسی طرح جو عربک میں جو ورڈز مونس کے طور پہ عرب یوز کرتا ہے وہ ہمیں پتہ ہونے چاہیے نا کہ کون سے مونس ہے, تبھی تو لینگویج آئے گی نا صحیح سے. ٹھیک ہے, تو اب وہاں پہ ہم کیسے پتہ کریں, تو اس کی یہ کچھ سر بتا رہے ہیں, کچھ سائنز ہیں جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ والا جو ورڈ ہے نا یہ مونس کے طور پہ یوز ہوگا. ٹھیک ہے, تو جنس جاننا ضروری ہوتا ہے کسی بھی ورڈ کی, ادروائز نہیں. ہم جیسے انگلش میں بھی ہم کہہ رہے ہیں نا کہ زید گوز ٹو اسکول, ٹھیک ہے, پھر آگے ہم بولیں گے وہ ایک اچھا لڑکا ہے. اب وہ کے لیے مجھے پتا تو ہو کہ زید مذکر ہے کہ مؤنث ہے, تبھی تو میں ہی یا شی یوز کروں گی نا. تو جنس کے بغیر تو پھر زبان آپ بول ہی نہیں سکتے جب تک ورڈز کی جنس نہ پتا ہو نا. ٹھیک ہے, تو اب یہ غیر حقیقی سر بتا رہے ہیں کیسے پتا چلے کہ عربک کے کون سے ورڈز ہیں جو اب جیسے بقرہ آ گیا, بقرہ ہمیں پتہ ہے گائے ہے, تو بقرہ تو مؤنث ہے, پتہ ہے, سمپل ہے, کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے, لیکن اب فار ایگزامپل عربک کا کوئی ورڈ ہم لے لیں, قرآن کا کوئی بھی ورڈ لے لیں, جیسے الحمد ہے. ٹھیک ہے, الحمد تمام تعریف, تو یہ کیا ہے, یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے مذکر ہے کہ مؤنث ہے. ٹھیک ہے, تو وہ ابھی سر بتائیں گے. کوئی کوشچن, کوئی کنفیوژن؟ ایک ہوگی علامتی مونس. ہم علامت فکس کر دیں گے مونس کی کہ یہ علامت پائی جا رہی ہے تو مونس ہے, علامت ہم فکس کر لیں گے. اوکے جی. اور دوسری قسم ہوگی سمائی. علامت تو نہیں ہے لیکن عرب چونکہ اسے مونس بولتا ہے تو ہم نے اسے بھی مونس کنسیڈر کرنا ہے, کیونکہ ہماری نہیں چلنی ہے یہاں پہ. اب ہم آئیں گے مونس کی عربی زبان میں علامتیں کون کون سی ہیں. تو مونس کی عربی زبان میں 2 علامتیں ہیں ٹوٹل جن کی وجہ سے آپ پہچانیں گے. ایک علامت جو ہے نا وہ ہے 99% اور ایک علامت ہے 1%. ایک ہے 99%, ایک ہے 1%. تو کون سی پڑھنا پسند کریں گے, 1% کے 99%؟ ماشاء اللہ, شکر. تو ہم 99% ہی پڑھیں گے. وہ غیر حقیقی ہے لفظی مونس جس کے آخر میں گول تاج ہے. یہ گول تاج جو ہے یہ علامت ہوگی غیر حقیقی یا لفظی مونس کی. دوسری علامت نہیں پڑھاؤں گا آپ کو, 1% ہے, وہ آپ انشاءاللہ تعالی بہت آگے جب آپ بڑے ہو جائیں گے پھر انشاءاللہ تعالی پڑھیں گے. سمائی وہ مونس ہوں گے جنہیں عرب مونس. اچھا ٹھیک ہے, یہ دیکھ لے, جنس کی بات کی تھی ہم نے, مذکر مونس 2 ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, مونس میں کیا ہے, حقیقی مونس. ٹھیک ہے, دوسرا کیا ہے, غیر حقیقی مونس. صحیح ہے, حقیقی میں ہو گیا لڑکی, صحیح ہے, بیٹی, صحیح, بلی. ٹھیک ہے, اچھا, اور غیر حقیقی جس کو عرب مونس کی طرح یوز کرتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ حقیقی مونس نہیں ہوتے. تو اس میں کیا ہے, 2 علامتیں ہوں گی. ٹھیک ہے, علامت تو سائن ہوتی ہے, جو ورڈ کو دیکھا پہچان گئے, بے شک میننگ نہ پتا ہو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن ورڈ کو دیکھ کے پتا چل گیا. تو جو ورڈ گولتا پر اینڈ ہو رہے ہوں, ٹھیک ہے, جو ورڈز بھی گولتا پر اینڈ ہو رہے ہوں گے, موسٹلی کہہ لیں کہ وہ جو ہے, یا چلے موسٹلی کو بعد میں ذکر کریں گے, وہ مونس ہوں گے. جو ورڈ, یہ علامت ہے, ٹھیک ہے, کہ گولتا پر اینڈ ہو رہے ہیں, ان کو آپ نے مونس کنسیڈر کرنا ہے نہ. اب ایک اور علامت بھی ہوتی ہے 1%, وہ بہت کم پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ بھی سر کبھی بعد میں بتائیں گے. تو فی الحال لکھ لیں کہ علامتی مونس ایک کیٹیگری ہے غیر حقیقی کی, اور 2 علامتیں ہوتی ہیں جن سے ہم پہچان لیتے ہیں اس ورڈ کو کہ مونس ہے. پہلی علامت 99%, یعنی گولتا جن ورڈز میں ہوگی نا, ٹھیک ہے, وہ 99% جو علامت اپلائی ہو رہی ہے وہ یہ والی ہے, اور بہت ریئر کچھ ورڈز میں ہی ہے, اس کے مقابلے میں ہم کہیں گے ریئر, جبکہ یہ بھی کافی سارے ورڈز ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو دوسری علامت ہے وہ سر ابھی نہیں بتا رہے, وہ بعد میں. ٹھیک ہے, اچھا, اب اس کو اگر ہم اردو سے کمپیئر کریں نا تو ایک چیز ہو سکتی ہے, جیسے ہم بولے نا کہ لاٹھی, لاٹھی ہے. اب ہمیں پتہ ہے یہ جو ای والے ہوتے ہیں نا, یہ زیادہ تر ہم لوگ مونس ہی کنسیڈر کرتے ہیں. لاٹھی ٹوٹی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, پسلی, اب پسلی بھی ہم فیمیل یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, شیشی, شیشی گندی ہے. ٹھیک ہے, تو ای دیکھ رہے ہیں نا, یہ سارے فیمیل. یہ ایک مطلب کسی کو باہر والے کو پڑھائیں گے تو ہم کہیں گے بھائی اردو میں جہاں ای آ رہا ہو نا اس کو مونس کنسیڈر کر لیا کرو, کہ زیادہ تر ورڈز کا یہی ہوتا ہے. تو ایک علامت ہو گئی نا, یہ جو یا کے اوپر اینڈ ہو رہے ہیں ای ساؤنڈ کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو وہ اردو کی ایک علامت ہے. ٹھیک ہے, جو وہ سیکھتے ہوں گے. اب عربک میں یہ علامت گولتا ہے. صحیح ہے, 99%. اوکے نا. مونس بولتا ہے, عرب مونس بولتا ہے, لہٰذا ہمیں بھی بولنا پڑے گا. اگزامپل دے دیتی ہوں, اگزامپل نہیں دی نا. گولتا کے ساتھ جیسے جنت ہے,
ठीक है, जन्नत गोलता पर एंड हो रही है ना, ठीक है, तो जन्नतुन है। फिर और ले लें कोई वर्ड, कुरान का कोई वर्ड जहन में आ रहा है गोलता के साथ? बहुत सारे होंगे अभी आएगा नहीं। ठीक है, गुरफा है, अब कुरान में तो मेरे ख्याल से नहीं है, लेकिन कमरे को कहते हैं। गोलता पर एंड हो रहा है, बस जहां दिख गया एक वर्ड गोलता पर एंड हो रहा है, बस खत्म। ठीक है, वो आप फिर उसको बना ले कि हाँ ये मोन्नस है। ठीक है। इसमें जब हमारे बुजुर्गों ने गौर किया तो उन्होंने देखा कि कुछ नाम थे जिन्हें अरब मोनस बोलता था। कुछ नाम मसलन उन्होंने देखा जी, हवा के नाम अरब मोनस बोलता था। हवाओं के नाम होते हैं ना, होते हैं ना हवाओं के नाम। हवा चलती है कि चलता है? हवा मोनस ही है ना उर्दू में हमारे नजदीक, सही है। तो हवा या हवा के नाम अरब मोनस बोलता है। अरब शराब के नाम भी मोनस बोलता है। ठीक है, अब ये दूसरी कैटेगरी आ रही है गैर हकीकी की, जो कि समाई है। ठीक है, समाई यानी कि जो सुनने में एक होता है ना कि वो अरब इन वर्ड्स को इस तरह से बोलता है, आपने सुन लिया, ठीक है, कि इस तरह बोलता है, अब इसका कोई लॉजिक या रीजन नहीं है। यहाँ पे तो देखिए हमें एक रीजन मिल गया था ना, गोलता पर एंड हो रहा है, तो हमने कहा चलो इसकी वजह है कि ये गोलता पर एंड हो रहा है तो ये मोनस है। अब इसमें कोई वजह नहीं आपको मिलेगी, बस ये अरब ऐसे बोलता है। तो फॉर एग्जाम्पल हम उर्दू में आसमान को क्या बोलते हैं? ठीक है, आसमान बड़ा है, बड़ी है तो नहीं बोलते ना। अब हम क्या रीजन देंगे इसमें? ठीक है, कोई रीजन भी नहीं, बस बड़ा है बोला जाता है उर्दू में, तो आप याद रखें इसको। तो इसी तरह अरबिक में भी कुछ वर्ड इस तरह से हैं जिसमें गोलता नजर नहीं आएगी, फिर भी उनको अरब मोन्नस कंसिडर करता है। ठीक है, तो वो हमने फिर याद करने होंगे वो। ठीक है, तो वो अब सर बता रहे हैं कि जितने भी हवाओं के नाम होते हैं ना, हवा भी डिफरेंट डिफरेंट तरह की होती है ना, एक बहुत बर्फीली हवा है, एक लू जैसी हवा है, तो डिफरेंट जितने भी हवा के नाम है वो सारे अरब मोन्नस कंसिडर करेगा। शराब के भी बहुत तरह के नाम होते हैं, ठीक है, वो सारे अरब मोनस उनको कंसिडर करता है। ठीक है, मोनस यूज करता है उनको। ठीक है, इसी तरह और भी अभी लिस्ट बढ़ेगी। ओके। अरब आग और उसके नाम भी मोनस बोलता है। हमें इस वक्त शराब के नामों से कोई गर्ज नहीं है कि मैं आपको लिस्ट पूरी करवा रहा हूं, बस याद आपने ये रखना है कि ठंडी ठंडी हवा चल रही हो, शराब पी जा रही हो, तो अंजाम क्या होता है? आग। बस ये याद रखना है आपने, ठीक है। तो ये नाम है हवा, शराब और आग, इनको अरब मोनस बोलता है। उसके अलावा अरब किन नामों को मोनस बोलता है? अरब शहरों और मुल्कों के नामों को मोनस बोलता है जी। आपको कोई इतराज तो नहीं है ना? अरब बोलता है ना, हम मुज़क्कर बोलते हैं, हम कहते हैं पाकिस्तान हमारा मुल्क है, ठीक है, तो हम मुज़क्कर के तौर पे पाकिस्तान को लेते हैं। अरब शहर के नाम मोनस बोलेगा। ओके जी, एक हो गया नाम। दूसरी कैटेगरी जो थी ना वो ये थी कि अल्लाह ताला ने हमें जो पार्ट्स ऑफ बॉडी दिए, दो तरह के पार्ट्स ऑफ बॉडी है हमारे। एक वो हैं जो दो दो हैं, एक वो हैं जो एक ही है। आपकी आंखें कितनी है? दो है ना। नाक एक, सर, कान, हाथ, पांव, ठीक, जुबान। अच्छा, बस इससे आगे अंदर नहीं जाना। गुर्दे, फेफड़े, ठीक है, जिगर, उसकी बात नहीं होगी। तो वो पार्ट्स ऑफ बॉडी जो पेयर है, पेयर, मसलन आंख पेयर की सूरत में होती है, कान पेयर की सूरत में है, हाथ पेयर की सूरत में है, टांग पेयर की सूरत में है। तो जो पेयर की सूरत में ना, अरबों ने मोनस बोलता है। एक कैटेगरी और है जो किसी ग्रुप में नहीं आती, उसको उलमा ने एक अलग से ही कैटेगरी बना दिया, यानी उसे उन्होंने कहा जी ये मिसलिनियस है, मुतफर्रिक अस्मा है। मुतफर्रिक, मिसलिनियस, यानी ये वो होंगे जो हमारे
हमारी वोकैबुलरी के साथ साथ इंक्रीज हो सकते हैं। ये तो फिक्स हो गए ना। ये मुतफर्रिक का मतलब है जो हम मुताला जो करते जाएंगे इसमें इजाफा होता जाएगा। इसमें मैं सिर्फ आपको 5 या 6 लफ्ज बताऊंगा, वो आपने बस याद रखने हैं, वही हमारी क्लास में इस्तेमाल होंगे। मसलन अरब जो है सूरज को मोनस बोलता है, सूरज को अरबी में कहते हैं शम्स। चलिए सही है, टाइम अप हो गया, कल यहाँ से कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। ओके जी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।